کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ چھینک مارنے پر الحمدللہ کیوں کہا جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر اسد محمود ہے۔ سائنسی تحقیق کے مطابق جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجود بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم اپنی آنکھیں جب چھینک لیتے ہیں چھینک مارتے ہیں تو آنکھیں بند کر لیتے ہیں، بھینچ لیتے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے سینے سے بھی ہوا منہ اور ناک کے راستے پورے زور کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہوتی ہے، اور اس دوران ہمارا سانس چند لمحوں کے لیے رک جاتا ہے۔ مسلمان چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، جس کا معنی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اس نے ہماری سانسوں کو دوبارہ بحال کیا ہے۔ نہ صرف مسلمان بلکہ دنیا کے دیگر ممالک کے افراد بھی اپنے پیدا کرنے والے کا شکر دعائیہ کلمات سے کرتے ہیں۔ چھینک مارنے کے بارے میں چند انتہائی دلچسپ باتیں یہ ہیں کہ ہم سونے کے دوران چھینک نہیں مارتے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے اگر چھینک آئے تو اسے کبھی مت روکنا، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کی شریانوں پر دباؤ پڑے گا جو کہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ جب بھی چھینک آئے آپ اسے آنے دیں۔ کسی کے سامنے آتی ہے تو کسی اچھی طریقے سے اس کو مینرز کا استعمال کرتے ہوئے اس کو روکیں مت، اس کو ایڈجسٹ کریں۔ روکیں گے تو آپ کے لیے نقصان دہ، آنے دیں۔ ساری جسم سے آپ کی جو جراثیم ہے وہ باہر نکلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ چھینک مارنے پر الحمدللہ کیوں کہا جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر اسد محمود ہے۔ سائنسی تحقیق کے مطابق جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجود بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم اپنی آنکھیں جب چھینک لیتے ہیں چھینک مارتے ہیں تو آنکھیں بند کر لیتے ہیں، بھینچ لیتے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے سینے سے بھی ہوا منہ اور ناک کے راستے پورے زور کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہوتی ہے، اور اس دوران ہمارا سانس چند لمحوں کے لیے رک جاتا ہے۔ مسلمان چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، جس کا معنی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اس نے ہماری سانسوں کو دوبارہ بحال کیا ہے۔ نہ صرف مسلمان بلکہ دنیا کے دیگر ممالک کے افراد بھی اپنے پیدا کرنے والے کا شکر دعائیہ کلمات سے کرتے ہیں۔ چھینک مارنے کے بارے میں چند انتہائی دلچسپ باتیں یہ ہیں کہ ہم سونے کے دوران چھینک نہیں مارتے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے اگر چھینک آئے تو اسے کبھی مت روکنا، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کی شریانوں پر دباؤ پڑے گا جو کہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ جب بھی چھینک آئے آپ اسے آنے دیں۔ کسی کے سامنے آتی ہے تو کسی اچھی طریقے سے اس کو مینرز کا استعمال کرتے ہوئے اس کو روکیں مت، اس کو ایڈجسٹ کریں۔ روکیں گے تو آپ کے لیے نقصان دہ، آنے دیں۔ ساری جسم سے آپ کی جو جراثیم ہے وہ باہر نکلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔